प्यारे दोस्तों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल आलमीन से जब बात करना चाहते तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक पहाड़ पर जाया करते थे। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये वाक़या अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें ज़रूर बताएं। एक दिन अल्लाह से बात करने के लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पहाड़ की ओर चल पड़े। पहाड़ पर पहुंचकर खुद अल्लाह पाक गैबी आवाज़ के ज़रिए मूसा अलैहिस्सलाम से बात करते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए अल्लाह, मैं ये जानना चाहता हूँ कि जन्नत में मेरे साथ कौन होगा। तब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, मूसा, बनी इसराइल में एक कसाई है जो तुम्हारे साथ ही जन्नत में जाएगा और तुम्हारे साथ रहेगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए अल्लाह, मैं उससे मिलना चाहता हूँ। अल्लाह ने कहा, मूसा, आज तुम घर जाओ, कुछ दिन बाद मैं तुम्हें बुलाऊंगा और उस कसाई का पता बता दूंगा। तब मूसा अलैहिस्सलाम ने घर लौटने का फैसला किया। इस तरह कुछ दिन और बीत गए। एक दिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम सफर के लिए निकल पड़े। जब वह रास्ते में जा रहे थे तो एक महिला उन्हें रोती हुई मिली। मूसा अलैहिस्सलाम को देखकर वह उनके पास आई और बोली, अल्लाह के नबी, क्या आप अल्लाह से बात करने जा रहे हैं? अगर आप जा रहे हैं तो मेरे बारे में अल्लाह से ज़रूर पूछें। अल्लाह ने मुझे औलाद क्यों नहीं दी है? मेरी शादी को कई साल हो गए हैं, फिर भी मैं अब तक माँ नहीं बन पाई। अल्लाह से पूछिए कि क्या मेरे नसीब में कोई औलाद नहीं? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ठीक है, मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन से ज़रूर पूछूंगा। फिर महिला वहां से चली गई। मूसा अलैहिस्सलाम महिला का सवाल सुनकर थोड़ा चौंक गए, इसलिए उन्होंने किसी और जगह जाने का इरादा नहीं किया। अब वह अल्लाह पाक रब्बुल आलमीन से बात करने के लिए पहाड़ की ओर रुखसत हो गए। पहाड़ों पर जाकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से पूछा, ए अल्लाह, मैंने रास्ते में एक महिला को रोते हुए देखा। उसने मुझसे पूछा कि मेरी शादी को कई साल हो गए हैं, फिर भी मुझे औलाद क्यों नहीं मिली? तब अल्लाह पाक रब्बुल आलमीन ने गैब से आवाज में कहा, ए मूसा, तुम उसे बता दो कि उस महिला की किस्मत में कोई औलाद नहीं है, इसलिए वह इतने सालों बाद भी माँ नहीं बन सकी। जो अल्लाह ताला देता है वही मिलता है। यह सुनकर मूसा अलैहिस्सलाम घर की ओर लौटने लगे। घर जाते हुए उन्होंने उस महिला का ख्याल किया और इसलिए उन्होंने सीधे घर न जाकर उस महिला के घर जाने का फैसला किया। महिला हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को आते देखा और चौंक गई। फिर उसने कहा, अल्लाह के नबी, क्या आप अल्लाह ताला से मेरा सवाल पूछ कर आए हैं? महिला की बात सुनकर मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, हाँ, अल्लाह ताला ने कहा है कि तुम्हारे किस्मत में कोई औलाद नहीं है, इसलिए तुम कभी माँ नहीं बन सकी। ये सुनकर महिला की आंखों में आंसू भर आए और वह जोर जोर से रोने लगी। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वहां से चले गए। कुछ समय बाद एक अल्लाह वाला बुजुर्ग फकीर उस महिला के घर आया और बोला, क्या घर में कोई है? मैं एक बुजुर्ग फकीर हूँ, कई दिनों से कुछ नहीं खाया है, मुझे बहुत भूख लगी है। अल्लाह के नाम पर मुझे कुछ दे, अल्लाह पाक आपकी मुराद पूरी करेगा। महिला ने फकीर की बात सुनी और उसे घर में आने दिया। फिर उसे 4 रोटियां खाने के लिए दी। तब महिला ने कहा, आप तो अल्लाह ताला के फकीर हैं, क्या आप अल्लाह से दुआ करेंगे कि वह मुझे औलाद दे? मेरे पास तो कोई औलाद नहीं है। फकीर ने रोटियों के बदले अल्लाह से दुआ की, अल्लाह, तू इस महिला को औलाद दे। फिर फकीर उस घर से चले गए। कुछ साल बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कहीं जा रहे थे। रास्ते में वह उस महिला के घर के पास से गुजरे। तभी उन्हें उस रोती हुई महिला का ख्याल आया। उन्होंने महिला के घर की ओर रुख किया और देखा कि वहां महिला एक छोटे से बच्चे के साथ खुश होकर खेल रही थी। महिला हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को देखकर बाहर आई और बोली, हे अल्लाह के नबी मूसा, आपने तो कहा था कि मेरी किस्मत में कोई औलाद नहीं है, लेकिन अल्लाह ने मुझे एक बच्चा दिया है। ये सुनकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हैरान हो गए और इसका कारण जानने के लिए पहाड़ की ओर रुखसत हो गए। पहाड़ों पर जाकर उन्होंने अल्लाह से पूछा, अल्लाह, तूने तो कहा था कि उस महिला की किस्मत में कोई औलाद नहीं है, लेकिन आज मैंने देखा कि वह खुशी से बच्चे के साथ खेल रही है। अल्लाह ने गैब से आवाज में कहा, मूसा, तुम इस सवाल का जवाब जानना चाहते हो तो एक थाली में इंसान का मांस लेकर आओ, फिर तुम्हें इसका जवाब दिया जाएगा। यह सुनकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक थाली और छुरी लेकर लोगों के पास गए। उन्होंने कहा, ए मेरी कौम के लोगों, अल्लाह ने मुझे इंसान का मांस लाने को कहा है। तुम में से कोई ऐसा है जो अपने शरीर का मांस देगा? कोई भी राजी नहीं हुआ। सभी एक एक करके वहां से चले गए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इधर उधर घूमने लगे।
جب انہیں کوئی نہیں ملا تو وہ گھر کی اور لوٹنے لگے۔ اچانک ایک بزرگ فقیر نے انہیں پیچھے سے آواز دی، اے اللہ کے نبی موسیٰ، تم اتنا پریشان کیوں دکھ رہے ہو؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اللہ نے مجھے انسان کا مانس لانے کو کہا ہے، لیکن کوئی بھی اپنے شریر کا مانس دینے کو تیار نہیں ہے۔ سبھی نے منہ پھیر لیا اور چلے گئے۔ تب بزرگ فقیر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات سنتے ہی اپنے پاس سے چھری لے آئے اور اپنے شریر سے تھوڑا مانس کاٹ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دے دیا اور وہاں سے چلے گئے۔ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام تھوڑے حیران ہو گئے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام مانس لے کر پہاڑوں کی اور چل پڑے اور انہوں نے کہا، اے اللہ، میں نے انسان کا مانس لے لیا ہے، لیکن جن کے پاس اسے دینے کے لیے کہا تھا انہوں نے سب نے منہ موڑ لیا اور چلے گئے۔ صرف ایک بزرگ فقیر نے اللہ کا نام سنتے ہی اپنے شریر سے مانس کاٹ کر مجھے دے دیا۔ تب اللہ پاک رب العالمین نے غیب سے آواز کے ذریعے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا، اے موسیٰ، اس مانس کے لیے سب لوگوں کے پاس جانے کی ضرورت نہیں تھی، تم خود بھی مانس دے سکتے تھے، اور اس کے ذریعے تم نے اپنا سوال کا جواب پا لیا ہے۔ بزرگ فقیر جیسے ہی اللہ کا نام سنتا ہے اپنے شریر کا مانس کاٹ کر اللہ پاک کو دے دیتا ہے۔ اسی فقیر نے دعا مانگی اور میں نے اس مہیلا کو اولاد دی۔ اے موسیٰ، جو آدمی اللہ کی راہ میں سب کچھ قربان کر دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے سب کچھ دے دیتا ہے، اس کی دعا سے لکھی ہوئی تقدیر بھی بدل دیتا ہے۔ یہ سننے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ رب العالمین سے بات کر کے گھر لوٹ آئے۔ پھر کچھ دن بیت گئے۔ ایک دن حضرت موسیٰ علیہ السلام کے من میں یہ بات آئی کہ اللہ پاک رب العالمین نے کہا تھا کہ کسائی ان کے ساتھ جنت میں ہوگا۔ اس سوال کا جواب جاننے کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر سے پہاڑ کی اور روانہ ہو گئے۔ پہاڑوں پر پہنچ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے اللہ، تو نے کہا تھا کہ کسائی میرے ساتھ جنت میں ہوگا۔ میں جاننا چاہتا ہوں وہ کسائی کون سا ایسا عمل کرتا ہے جس کے کارن وہ میرے ساتھ جنت میں رہے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے غیب سے بات کی اور اس کسائی کا پتہ بتا دیا۔ اس کے بعد اگلے دن حضرت موسیٰ علیہ السلام اس کسائی کے پاس پہنچے۔ کچھ دیر بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ کسائی ماंس کے ٹکڑے لے کر اپنے گھر کی اور چل پڑا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی کسائی کے پیچھے پیچھے چل پڑے۔ کچھ سمے کے بعد وہاں کسائی اپنے گھر پہنچا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام دور سے اس گھر کو دیکھ رہے تھے، لیکن اس دن حضرت موسیٰ علیہ السلام وہیں سے لوٹ گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اگلے دن پھر سے اس کسائی کے گھر گئے اور بولے، کیا گھر میں کوئی ہے؟ میں ایک مسافر ہوں۔ لیکن گھر سے کوئی جواب نہیں آیا۔ تب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سوچا کہ شاید سچ میں گھر میں کوئی نہیں ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر سے اس کسائی کی دکان پر پہنچے۔ وہاں سے انہوں نے دیکھا کہ جب کسائی مانس کاٹتا ہے اور ایک اچھے مانس کا ٹکڑا اپنے پاس رکھتا ہے، تب ایک گراہک آتا ہے اور کہتا ہے، مجھ کو مانس کا ٹکڑا دے دو جو تمہارے پاس ہے، بدلے میں تمہیں زیادہ دام دوں گا۔ تب کسائی نے کہا، تم چاہے جتنا بھی دام دو، میں مانس کا ٹکڑا نہیں دوں گا۔ پھر کسائی نے کہا، یہ میں اپنے گھر لے جاؤں گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے من میں سوچا، گھر میں تو کوئی نہیں ہے تو کسائی کیوں مانس نہیں دے رہا ہے؟ پھر جب گراہک مانس لے کر چلا گیا، کسائی نے دکان بند کر دی اور وہ مانس کا ٹکڑا ایک بیگ میں ڈال کر اپنے گھر کی اور چل پڑا۔ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام اس کے پیچھے پیچھے چل پڑے۔ کسائی اپنے گھر پہنچا۔ کچھ سمے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے گھر کے باہر سے آواز دی، کیا گھر میں کوئی ہے؟ میں ایک مسافر ہوں۔ پھر کسائی نے باہر آ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا، آپ کیا چاہتے ہیں؟ تب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، میں ایک مسافر ہوں، کیا آپ مجھے ایک رات اپنے گھر میں ٹھہرنے دیں گے؟ کل صبح ہوتے ہی میں اپنے گاؤں کی اور چل دوں گا۔ کسائی نے کہا، بالکل، آپ ٹھہر سکتے ہیں۔ کسائی انہیں اپنے گھر میں لے گیا اور کہا، آپ یہاں بیٹھیں، میں پاس کے کمرے میں تھوڑا کام کر رہا ہوں۔ یہ کہہ کر کسائی اس کمرے کی اور بڑھ گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ کسائی اس کمرے میں اکیلے روٹیاں بنا رہا تھا۔ کچھ سمے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ کسائی دھیرے دھیرے ایک بوڑھی مہیلا کو ادب کے ساتھ لے کر آ رہا تھا۔ پھر اس نے روٹیاں بوڑھی عورت کو پیار سے کھلائی، جیسے چھوٹی بچی کو اس کی ماں پیار سے کھلاتی ہے۔ کچھ دیر بعد کسائی کچھ مانس اور روٹیاں لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا اور کہا، مسافر بھائی، یہ لیجئے آپ کا کھانا، مجھے تھوڑا سمے لگ گیا، اس کے لیے مجھے کھید ہے۔ پھر کسائی نے کہا، اصل میں مجھے کچھ کام تھا، اس لیے میں آپ کو کھانا پہلے نہیں دے سکا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، کوئی بات نہیں، لیکن آپ پہلے یہ بتائیں کہ یہ بوڑھی مہیلا کون ہے؟ کسائی نے جواب دیا، یہ بوڑھی مہیلا میری ماں ہے۔
اس دنیا میں میری ماں کے علاوہ میرا کوئی نہیں ہے، اور میری ماں کے لیے بھی اس دنیا میں ہی ان کا ایک ماتر سہارا ہوں۔ میری ماں اب بوڑھی ہو چکی ہے، ٹھیک سے چل پھر نہیں سکتی اور اچھے سے کھا بھی نہیں سکتی، اس لیے میں روز دکان سے نرم مانس کے اچھے ٹکڑے لا کر گھر میں ماں کو پا کر کھلاتا ہوں۔ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ کسائی اپنی ماں کی اتنی خدمت کر رہا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام حیران ہو گئے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پاس کے کمرے سے دیکھا کہ بوڑھی مہیلا کسائی کی ماں آنسو بہا کر اپنے بیٹے کے لیے دعا کر رہی تھی۔ اللہ تو رحمان اور رحیم ہے، یا اللہ میرے بیٹے کو حضرت موسیٰ علیہ السلام جنت میں لے جا۔ اللہ تعالیٰ کبھی بھی ماں کی دعا کو رد نہیں کرتا ہے۔ اللہ نے اس کی دعا قبول کی۔ اگر آپ کو یہ واقعہ اچھا لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور کامنٹ باکس میں اپنی رائے ہمیں ضرور بتائیں۔